السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج آئے ہیں جناب لڈن منڈی، لڈن منڈی لگتی ہے بہت دل دن لڈن شہر تو تقریباً 2 کلومیٹر باہر کرم پور روڈ سے۔ تو جناب لڈن منڈی تو جناب مکھی چینی بکریاں دے ریٹ چیک کرا دینے، بچیاں دیاں بکریاں جناب تو ریٹ چیک کرنے ہیں۔ تو گزارش ہے کہ جڑا بھائی بھی ویڈیو ویکھ رہا ہے ویڈیو اینڈ تک ویکھے، مکمل ویڈیو چیک کرے۔ ان شاء اللہ اس ویڈیو تمہیں بچیاں دیاں بکریاں بھی چیک کراونیاں نے تو گبڑا بکریاں بھی چیک کراونیاں نے، ہو سکتا ہے نال تو جناب پٹھا بھی چیک کرے سو، مکھی چینیاں پٹھا بھی نال چیک کرے سو۔ گزارش ہے کہ ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے، ان شاء اللہ تمہیں نال ریٹ بھی پوچھ کے دسا ہے تو نال نمبر بھی پوچھ کے دسا ہے، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے۔ تو باقی جنہ دوست اج تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا، رازق ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دو، نال بیل آئکن نو پریس کرو تاکہ جس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کریو تو نوٹیفکیشن تھوڑے تک بآسانی پہنچتے رہے۔ جناب ماشاء اللہ کافی جانور ماشاء اللہ منڈی میں موجود ہیں، یہ بھی ماشاء اللہ ویکو مکھی چینیاں بکری کھلوتے ہیں گبڑا، یہاں کا بھی ریٹ پوچھ کے دستا ہے، کافی تعداد ہے بکری جناب۔ تو اسلام والے بھی ماشاء اللہ بکری نے جناب یہاں کا ریٹ پوچھ کے دسنے تمہیں بھائی کہ ریٹ جناب منڈی کے چلتا پیا مکھی چینیاں بکریا کا، تو بچوں کی بکری کا ریٹ بھی پوچھنے ہوں۔ چل کے جناب اس بکرا اس بچے والی بکری کا ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی کہ ریٹ کرتے ہیں، تو کن جناب تمہیں یہ مل جائے سی دو بچوں والی بکری ہے جناب، پوچھنے بھائی کن دن کی سوئی ہوئی ہے جناب؟ ریٹ 55,000 یہ جناب ہے بھائی کو بکری ہے پہلے تلے نار مار دیا کہ دو میں مار دیا دو میں مار دیا نے، تو کیا ریٹ ہے دا 55,000 فائنل کے فائنل کوئی کار لیسا ہے 2-3,000 اور فائنل دس بالکل پورے 50,000 پورے 50,000 منہ چیک کرا دے منہ پوری منہ اے جناب چیک کرو 50,000 ریٹ کرتا پیا جیڑا بھائی انہاں دے نمبر تے رابطہ کر سی مزید ہور وی ان شاء اللہ تہاڈے نال پیار محبت کر دے سر۔ موبائل نمبر جناب انہاں دا پوچھنا، موبائل نمبر دسا جناب 0305 0305 2755 2755 133 133 اے جناب انہاں دا نمبر ہے پیا، ہور وی جناب چل کے تہاڈے جانور چیک کرا دینا منڈی وچ۔ یہ ماشاء اللہ بچے ماشاء اللہ کھلوتے ہیں، تو بکریاں جن کے وہ علیحدہ کھلوتے ہیں، بچے علیحدہ کھلوتے ہیں ماشاء اللہ، آئے بچے کھڑے نے چیک کرو ماشاء اللہ بڑے پیارے ماشاء اللہ بچے نے جناب، مکی چین نے بہت ہی پیارے جناب۔ کہڑے بکریاں کے بچے نے پہ کہڑے بکرے سے بچے مکھی چینی بکریاں کہڑیاں نے آئے اے جناب بکریاں دے بچے نے ماشاء اللہ جناب، آئے بکری جڑی موجود کھلوتیاں نے تو کوشش کرنے ان شاء اللہ تھوڑے انہوں کا ریٹ بھی پوچھ کے دسنے بھائی کہ ریٹ جناب پٹھے کے حساب میں بکریاں کا منگتے پہ بکرے کہیں دیا کہڑا مال ہے کہڑا کہڑا ٹھیک مال مالک آ جاتا تو یہاں کا ریٹ بھی پوچھ کے دسنے بھی کہ ریٹ ہے جناب بکریاں کا مکھی چینیاں جناب۔ آ جناب چیک کرو ماشاء اللہ بھائی کو مکھی چینیاں بکری نے، آ بکری منہ کیں پہ پٹ چوکی ہے گبڑ ہے کوئی نہیں چھڑی ہے، چھڑی کا کیا ریٹ ہے فائنل کے فائنل 45 جناب ان شاء اللہ ہو رہی تو پیار محبت کر دے سن، تو آئے بکری کا ریٹ ہے فائنل کے تاوی تو دس دے پورے 50,000 50,000 جناب یہ ریٹ ہے ان شاء اللہ، یہ تمہیں پیار محبت کر دے سن ریٹ میں ان شاء اللہ لازمین کر سن کیونکہ فائنل ریٹ نہیں ہوتا جناب۔ ٹھیک ہے جناب ماشاء اللہ بچہ ہے بکری کا جناب، اس بکری تلے بچہ ہے پیا، تو جناب یہ بھی ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی کہ ریٹ ہے جناب، یہ مالک منگتا پیا ہے نارے مادی ہے مادی ہے اچھا کہ ریٹ ہے بکری کے بچے کا 35,000 فائنل کے 32,000 موبائل نمبر ہے کوئی؟ چلو موبائل نمبر دس 0302 5878 0552 منہ بکری کی میں چیک کرا جا منہ تھینک یو
ماشاء اللہ چیک کرو کافی تعداد ہے بکری جناب ہے، بھائی کو بکری ہے بچے والے جناب، یہ تو 32,000 روپیہ کہہ رہے ہیں کہ موبائل نمبر جناب انہوں کا چلتا بھی ہے، تو رابطہ کر کے جناب یہ بھی خرید سکتے ہیں۔ مزید جناب ساڈا کام ہوتا ہے کہ تمہیں منڈی کی تازہ تازہ اپڈیٹ دے بھی ہے کہ جناب تھی جانور چیک کرو، تو باقی کوشش کی کرو کہ تھی آپ آؤ منڈی، منڈی آ کے وزٹ کرو، وزٹ کر کے جانور خریدو، اس سمے جناب موج کوئی نہیں ہے کہ بندہ مالک آپ اتو ہوئے جانوروں کے نا وہ ریٹ جناب ہور ہوتا ہے۔ باقی ماشاء اللہ وہ تو کافی تعداد ہے بکریاں دیکھتا ہے، چیک کر سکتے ہیں کافی تعداد ہے ماشاء اللہ۔